السلام علیکم, میں ہوں افیرا. میں تحسین. اور آپ دیکھ رہے ہیں افیرا تحسین ریکشن. ترکی نے اپنی ڈرون انڈسٹری میں ایسے ایسے چیزیں وہ لا رہے ہیں, اور اس جو ڈرون کی جو ٹیکنالوجی ہے پوری دنیا اس سے حیران پریشان ہے, اور ہم لوگ بھی امیزڈ ہو جاتے ہیں کیونکہ ہر دفعہ کچھ نیا دیکھنے کو ملتا ہے. ابھی ہمارے پاس ایک ویڈیو آئی ہے, اس کی ریکویسٹ آئی ہے, اور وہ ہے بیکر کا کالکن دیہا PT-6 14 ٹیسٹ ہے اس کا. لیکن یہ بالکل کہتے ہیں ڈفرینٹ ڈرون ہے, اور یہ بہت امیزنگ ڈرون ہے, اور اس کا سب سے میجر چیز یہ ہے کہ اس کو رن وے کی ضرورت نہیں ہے. تو فوراً چلاتے دیکھتے ہیں کہ اس میں یہ کیا چیز بنائی ہے انہوں نے. میوزک میں بند کر رہا ہوں, میوزک میں بند کر رہا ہوں کاپی رائٹ کی وجہ سے, تاکہ پھر اگر آپ میوزک آپ کو نہ سنائی دے تو ہم پہلے بتا رہے ہیں. اوہ یہ تو اچھا, یہ ڈوستا ایسے ہے, یہ ایسے, اچھا یہ نارمل ڈرون کی طرح اڑ رہا ہے. اوکے, اس کے اوپر بھی لگے ہوئے ہیں ڈرون کے نا, ہاں وہ دیکھو نا. اوکے, یہ جیٹ والا ڈرون نہیں, ورٹیکل فلائٹ ہے, ایسے اٹھے. اوکے, اتنی اونچائی, ہاں اونچائی گئی. یہ ڈرون کرے گا کیا؟ سرویلنس, سرویلنس کرے گا. ہاں اچھا, الگ الگ کیمراز ہیں, الگ الگ اس کے اندر سینسرز لگے ہوئے ہیں, نائٹ ویژن, تھرمل امیجنگ. نائس, یہاں پہ رات کے ٹائم لوگوں کو دکھا رہے ہو, دیکھو. واو, کچھ چیزیں ہمارے پیچھے جو ہیں وہ چھپ گئی تھیں, تو اس کے لیے میں کرتا ہوں کہ اپنی اسکرین کو میں سائڈ پہ کرتا ہوں تاکہ باقی لوگ بھی دیکھ سکیں. یہ دیکھو, یہ تھرمل امیجنگ تھا. یہ عجیب چیز ہے, یہ جو ابھی نظر آ رہی ہے, یہ لائٹوں کو جو پراپر وہ دکھا رہا ہے الگ سے کلر کے اندر, باقی چیزیں بالکل ڈارک ہیں, صرف لائٹوں کو وہ جو ہے وہ لے رہا ہے. اس کی پکچر یعنی کہ وہ کلرڈ میں لے رہا ہے. واو, نائس. یہ ڈرون کی ٹیکنالوجی جو ہے یہ تھوڑی سی ڈفرینٹ ضرور ہے, کیونکہ ورٹیکل فلائٹ لے رہا ہے, لیکن اس کا سٹرکچر جو نارمل ڈرون ہوتا ہے نا, اس کے جو چار اس کے پروپیلرز لگے ہوتے ہیں اس کو اڑانے کے لیے, وہ اس کے اندر لگے ہوئے تھے. لیکن جو مین پرپز اس چیز کا ہے کہ یہ اس کو رن وے کی ضرورت نہیں, کسی گاڑی سے لانچ کر لیں, کہیں سے کسی بھی جگہ سے لانچ کر لیں, اور سرویلنس کے لیے اس کے اندر جو کیمرا سسٹم لگایا وہ بہت امیزنگ ہے. کیوں پھر؟ ہاں بالکل, یعنی کہ اس میں یہ جو ہے کہ آپ رات کے وقت بھی, دن کے وقت تو چیزیں کچھ نظر آ رہی ہوتی ہیں, لیکن رات کے وقت کیونکہ زیادہ خطرہ ہوتا ہے, اور اس کے لیے اس کے اندر جو کیمراز لگائے گئے ہیں, فٹ ان کیا گیا ہے, وہ بہت ہی ونڈرفل وہ ایک رہے گا اگر اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو امیزنگ. ابھی اس کے ویڈیو کے اندر زیادہ انفارمیشن نہیں تھی, یہ میرا ٹیسٹ تھا اس کا, لیکن ابھی یہ پتا چلنا باقی ہے. اگر کوئی ویڈیو اس کے لیٹسٹ آئے ضرور ہم شیئر کیجیے گا, جس میں انفارمیشن یہ دی گئی ہو کہ کتنی ہائٹ تک جا سکتا ہے, کیونکہ سب سے میجر چیز وہ ہوتی ہے کہ ڈرون کی ہائٹ کتنی ہے تاکہ وہ نظر نہ آئے. تو اس کی باقی انفارمیشن ہمیں ضرور بھیجیے گا. لیکن یہ ایک اور نئے ڈرون پہ ہم دوبارہ سے آپ کو مبارکباد دینا چاہیں گے, آج سب کو مبارک ہو. اس ڈرون ٹیکنالوجی کے اندر ایک اور چیز ایڈ آن ہو گئی ہے, اور یہ بہت اسٹرانگ ہوتی جا رہی ہے ڈرون کی ٹیکنالوجی. تو تھینک یو سو مچ جنہوں نے لنک شیئر کیا, اس کو اوریجنل لنک ڈسکرپشن میں ہے, اس کو ضرور لائک کریں, سبسکرائب کریں, اور پلیز ہمیں بھی لائک کریں, سبسکرائب کر دیں, اور ویڈیوز کو شیئر کیا کریں. ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ, اب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا, اپنے گھروں محفوظ رہیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.